कौन कहेगा अगर हम सबको काफिर नहीं कहेंगे तो। यजीद वक्त के आगे खड़े हैं सब खामोश, हुसैन ही जो चलाए तो कोई बात चले। आज अगर ये आवाज उठाई जाए कि शिया को, देवबंदियों को, बरेलवियों को, सिपाही सहाबा को, सिपाही मोहम्मद को, लश्कर तैयबा को और तबलीगी जमात को कलमा गो हैं, इनको एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करने की कोशिश की जाए तो कहते हैं ये आदमी क्यों ये बोली बोल रहा है। हम मुखालिफत में एक दूसरे को काफिर कहते हैं। जिस तरह पैसे बटोर सकते हैं, इकट्ठा करने में बटोर नहीं सकते। आपको क्या पता है, वो तो मालिक जानता है इसके अंदर क्या है। जो इन लोगों को इस प्लेटफार्म पर जमा करने के लिए आए थे, मशाइख का और क्या काम है? नजराने बटोरना, दस्त बोसी कराना, प्रॉपर्टी और जायदाद बनाना। हमारा काम, हमारे बाप दादा का क्या था कि जो बिछड़े हुए लोग हैं, जो आपस में टूट गए हैं, उनको जमा करना। ये हमारा काम था, हमारे बुजुर्गों का काम था। आज अगर ये आवाज उठाई जाए कि शिया को, देवबंदियों को, बरेलवियों को, सिपाही सहाबा को, सिपाही मोहम्मद को, लश्कर तैयबा को और तबलीगी जमात को कलमा गो हैं, इनको एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करने की कोशिश की जाए तो कहते हैं ये आदमी क्यों ये बोली बोल रहा है। हम मुखालिफत में एक दूसरे को काफिर कहते हैं। जिस तरह पैसे बटोर सकते हैं, इकट्ठा करने में बटोर नहीं सकते। हमें बरेलवी कौन कहेगा अगर हम सबको काफिर नहीं कहेंगे तो। ये अपनी रोटियां सीधी करने के लिए, सिर्फ पैसा कमाने के लिए। इसी तरह देवबंदिया का उनका भी यही हाल। वो अपने उस पिंजरे में बंद है कि वो इनको काफिर कहते हैं, ये उनको काफिर कहते हैं। तो ये सिलसिला, बाहमी तकफीर का सिलसिला कब तक चलेगा? क्या कोई आवाज नहीं है दुनिया में, पाकिस्तान में, इंडिया में, बड़े सगीरे पाको हिंद में कोई ऐसा आदमी नहीं है, ना उलमा में, ना मशाइख में, सब खामोश है। यजीद वक्त के आगे हैं, यजीद वक्त के आगे खड़े हैं सब खामोश। यजीद वक्त के आगे खड़े हैं सब खामोश, हुसैन ही जो चलाए तो कोई बात चले। अब हुसैन या उसका गुलाम हो कोई तो वो बात चलाए तो बात चलती है, वरना इस यजीद वक्त के सामने तो सब खामोश है। सब बेगैरत बने हुए हैं, बेगैरती की रोटियां खा रहे हैं सब। तो कम से कम क्या है, उलमा को नहीं चाहिए? उन्हें पता है कि अगर हमने किया तो कहेंगे यार ये बदअकीदा हो गया है, क्या देवबंदियों को भाई बनाना चाहता है, ये देवबंदियों को करीब लाना चाहता है, ये अपने मसलक का गद्दार है। मैं आपको बताऊं कि मेरे जद्दे अमजद हजरत पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह देवबंदियों के बहुत बड़े आलिम मौलाना अनवर शाह कश्मीरी अलैह रहमत एक मर्तबा घोड़ला शरीफ आए तो मेरे जद्दे अमजद पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह बहुत एहतराम से उनको पेश आए उनके साथ। और जब वो वापस चले तो पीर साहब तांगे तक नीचे उनको छोड़ने के लिए आए। ये वही पीर साहब हैं जो वैसराय हिंद के बुलाने पर दिल्ली नहीं गए। बड़े बड़े ताजदार और रईस और बड़े बड़े नवाब उनके जूतों में बैठते थे। अनवर शाह कश्मीरी वहां आए, पीर साहब उन्हें तांगे तक नीचे अड्डे में पहुंचाने के लिए, उस वक्त सवारियां यही थी तांगे बगैर, तो जब तक उनका तांगा चला नहीं आप खड़े रहे। उनको पता नहीं था कि वो देवबंदी हैं, देवबंद के फारिग हैं और पक्के देवबंदी हैं। तो पीर साहब ऐसा करने से क्या वहाबी हो गए?
کیا گستاخان رسول کے ادب کرنے والوں میں سے ہو گئے؟ یہ میرے سامنے مفتی ظہور اللہ ہاشمی بیٹھے ہیں، یہ مولانا محب النبی کے صاحبزادے ہیں۔ کل بھی وہاں مفتی عبدالشکور ہزاروی آئے تھے وزیر آباد سے، تو میرے پاس بیٹھے رہے، تو یہی باتیں چلی، تو انہوں نے بھی مجھے بتایا کہ ہمارے استاد مولانا محب النبی صاحب نے اپنے شیخ اور استاد حضرت پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تھا، کسی دیوبندی کو کافر نہیں کہا۔ اتنا بڑا علامہ، آج تو ہر آدمی علامہ بنا پھر رہا ہے، لیکن مولانا محب النبی بڑے عالم تھے، میں نے ان کی زیارت کی ہے، میرے دادا کے پردادا کے شاگرد بھی تھے اور مرید بھی تھے۔ تو انہوں نے کیا کہا، وہ دیوبندیوں کو کافر نہیں کہا، صرف کیسے دیوبندی اس دائرے سے خارج ہیں یا ہم سمجھتے ہیں انہیں یا سمجھنا چاہیے، جو براہ راست رسول اللہ کے گستاخ ہوں۔ اگر کوئی ایسا دیوبندی ہے، مطلق مدرسہ میں پڑھنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا، دیوبند ایک مدرسہ ہے، ہمارے کتنے مرید ہیں جو پیر میر علی شاہ صاحب کے مرید ہیں، آج بھی ایک عالم موجود ہیں فارغ وہ دیوبند کے، تو دیوبند سے فارغ ہونا کوئی بات نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ جو عقائد ہیں، مین عقائد، ان میں آپ کے ساتھ گستاخی کا برتاؤ کرنا یا کوئی جملہ بولنا، یہ اسلام سے خارج کرتا ہے، وہ اسلام سے خارج ہے، دار اسلام سے خارج ہے، کافر ہے۔ اب کہنا یہ فتویٰ لگا دینا کہ سارا دیوبندی ایسے ہیں، سارے دیوبندیوں کے حال آپ جانتے ہیں، آپ نیتیں جانتے ہیں، آپ کو کیا پتا ہے، وہ تو مالک جانتا ہے اس کے اندر کیا ہے، آپ نیتوں کو آپ غیب دان کس طرح ہیں؟ تو جو توہین کرے یا اس کا ارتکاب کرتا ہے، حضور کی توہین کرتا ہے، چھوٹے لفظ بولتا ہے جو آپ سنتے ہیں اور آپ کو پسند نہیں آتے کہ اس نے اچھا نہیں کہا، یہ اس کے پیچھے آپ نماز نہ پڑھیں، اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، اس لیے کہ نماز حضور قلب کا نام ہے۔ اس کی وجہ بھی میں بتاؤں، نماز حضور قلب کا نام ہے، اور جب آپ نماز میں آتے ہیں، یہ آپ پوچھیں کسی سے جا کر کہ نماز نہیں ہوتی، سب کہیں گے جی گستاخ کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، مگر اس کی دلیل کوئی نہیں دے سکتا، آج تک کسی نے دلیل نہیں دی، میں دلیل پیش کرتا ہوں۔ مفتی صاحب ملا دو، آپ مفتیان بیٹھے ہیں میرے سامنے، دلیل کیا ہے کہ نماز عبادت ہے، عبادت ہے کہ نہیں؟ بولیں ذرا جلدی جلدی بولیں، پڑھنی بھی ہے، نماز عبادت ہے، عبادت ہے، جب ہم عبادت شروع کرتے ہیں تو اسی عبادت کا حصہ ہے کہ نہیں؟ التحیات للہ ہے نا؟ تو جب ایھا النبیوں کے لیے ہم خطاب کرتے ہیں، پیچھے گستاخی کر کے آئے ہوں، تو نماز عبادت میں بیٹھ کر ایھا النبیوں ہم کس منہ سے کہیں گے؟ السلام علیکہ، سلام بھیجیں، پہلے ان کے لیے استعمال کریں غلط الفاظ، میں وہ الفاظ گستاخی کے دورانہ بھی نہیں چاہتا، حضور کے لیے جو الفاظ ہیں میں دہرانا نہیں چاہتا، آپ پڑھ لیں کتابوں میں، وہ عقائد پہلے حضور کے لیے بول کر پھر کہتے ہیں السلام علیکہ ایھا النبی، تو پھر یہ حضور کی شان رحمت للعالمین ہی ہے نا کہ آپ خاموش ہو جائیں۔ اتنا بکواس کرنے کے بعد انسان کہے السلام علیکہ ایھا النبی، چنگی پری میں مثال دینا، چنگا پلا بندہ محلے چکی بندے ہم بےعزت کر کے اگوں پھر مڑ کے آوے کیا حال ہے قبلہ السلام علیکم، بوتھے تے مارسی چھک،
ہون کنجرا کے آنا رہے تے ہون تو ماں میرے نال کے گلا کرنا رہے تے ہون کوئی گل نہیں، گل چلنی رہنی، اس کا ثبوت ہے۔ ہاں اس نہ بھی میرے کو ثبوت ہے۔ مولویاں نے واسطے میں بڑے تماشے رکھے ہون تک تو کے گل کرنا رہے تے ہون ماں سلام پہ دینا ہے کیڑے منہ نال؟ حضور نے گستاخی اور اتنی دریدہ دہنی تے ہن السلام علیکم